السلام علیکم دوستو، میں ہوں طارق علی اور آپ دیکھ رہے ہیں طارق الیکٹرک یوٹیوب چینل۔ جی دوستو، امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور خیر خیریت سے ہوں گے۔ جی دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل کے بٹن کو آن کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ جی دوستو، تو آج کے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں۔ جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ سنگل فیس فیس فلر ہے، جو پچھلے ویڈیو میں نے دکھائی تھی۔ آج ہم اس کے کنیکشن دیکھیں گے ڈائیگرام میں، میگنیٹ کنیکٹر کے ساتھ کس طرح آپ کنیکشن کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کو ایک ٹو پول بریکر نظر آ رہا ہے اور اس کے ساتھ ایک میگنیٹ کنیکٹر، اور یہ ہماری کنٹرول وولٹ والی ریلے ہے جو سنگل فیس فلر ہے۔ تو یہ اپنے وولٹ کے حساب سے، آپ امپیئر کے حساب سے آپ نے اپنی جو بھی ہے کنیکٹر سلیکٹ کرنا ہے۔ 20 امپیئر آپ کا لوڈ ہے، 30 امپیئر ہے، 40 امپیئر ہے، صرف آپ نے میگنیٹ کنیکٹر اور آپ کا جو سرکٹ بریکر ہے وہ آپ نے چینج کرنا ہے، فیس فلر یہی لگے گی۔ تو سب سے پہلے آپ نے نیوٹرل دے دینی ہے اوپر سے، جو آپ کی میٹر سے آ رہی ہے بریکر کو، اور بریکر سے نکال کے آپ نے میگنیٹ کنیکٹر کی ایک پوائنٹ پہ دے دینا ہے، اور اسی سے آپ نے نیوٹرل اٹھا کے میگنیٹ کنیکٹر کی کوائل کو دے دینا ہے، اور ادھر سے پھر نیوٹرل اٹھا کے آپ نے جو ہماری کنٹرول ریلے ہے اس کو دے دینا ہے، اور نیچے سے آپ نے کنیکٹر کے اس کے سامنے والے پوائنٹ سے نیچے سے آؤٹ پٹ لے لینی ہے۔ تو اس طرح آپ کے جو نیوٹرل کے ہے وہ کنیکشن مکمل ہو گئے ہیں۔ یہ ڈائیگرام کو اچھی طرح دیکھ لیں۔ یہ جو میگنیٹ کنیکٹر ہے اس میں بھی کوئی اتنی خاص ٹیکنیک نہیں ہے۔ یہ جو تھری فیس کا کام کرتے ہیں بھائی ان کو تو پتہ ہے، جو سنگل فیس کا کام کرتے ہیں ان بھائیوں کے لیے ایک نئی چیز ہے۔ تو اس کی ویڈیو بھی پہلے میں نے اپنے یوٹیوب پہ ڈالی ہوئی ہے اس میگنیٹ کنیکٹر کی، وہ دیکھ لیں، آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے گی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس کا پریکٹیکل کریں گے، اس کو ہم لائیو چلا کے دیکھیں گے۔ تو اب آگے ہم اس کے کنیکشن دیکھ لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، بریکر سے فیس نکال کے ہم نے دے دیا اس کو میگنیٹ کنیکٹر کو اس کے ایک پوائنٹ پہ، اور ادھر سے ایک فیس اٹھا کے ہم نے جو ہماری ریلے ہے کنٹرول ریلے اس کو دے دیا ہے، اسی سے ایک فیس اٹھا کے ہم نے نیچے 18 نمبر پہ دے دیا ہے، اور 15 نمبر سے اٹھا کے ہم نے میگنیٹ کنیکٹر کی دوسری والی کوائل کے حصے کو دے دیا ہے، تو نیچے سے ہم نے آؤٹ پٹ لے لیا ہے۔ اس طرح اس کے کنیکشن ہے، بالکل آسان کنیکشن ہے دوستو، کوئی بھی اس میں مشکل نہیں ہے۔ کوئی بھی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی پھر بھی تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ پوچھ سکتے ہیں۔ تو جی دوستو، اجازت ہے، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔